بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ پاک آپ کو حفظ امان میں رکھے, اللہ پاک آپ کو صحت دے, تندرستی دے, اللہ پاک آپ کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے, اور اللہ پاک آپ کے والد اور والدہ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے. ماشاءاللہ سبحان اللہ, آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ آپ مطاف کا بہت ہی خوبصورت منظر, بہت ہی خوبصورت زیارت آپ دیکھ رہے ہیں. ماشاءاللہ کعبہ بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو جلد سے جلد لے کے آئے, اللہ پاک آپ کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. اللہ پاک کو بتایا کریں کہ آپ کتنی تکلیف میں ہیں, آپ کیا محسوس کر رہے ہیں. اللہ کے آگے رو لینے سے, اللہ سے بات کر لینے سے اللہ پاک دل میں سکون اتار دیتا ہے. اللہ پاک کو کہیں کہ ہمارے لیے آسانیاں کریں, اللہ پاک کو بتائیں کہ آپ ان سے دور نہیں ہونا چاہتے. اللہ پاک کو کہیں کہ بس آپ کا ساتھ ہونا ہی میرے لیے کافی ہے. یا اللہ مجھے شکر کرنے والا دل, ذکر کرنے والی زبان, اور تیری محبت میں رونے والی آنکھیں عطا کر. میں بندہ تیرا گناہگار ہوں لیکن پھر بھی تیری رحمت کا طلبگار ہوں. یا اللہ مجھے اپنی گزری ہوئی زندگی سے نفرت ہے, میں اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوں تجھ سے. یا اللہ میں ابھی تک صرف تیرے کرم سے ہی زندہ ہوں, عطا کر ایسا خوف جو میرے نفس کو پاک کر دے, اور ایسی معرفت جو مجھے خاک کر دے. یا اللہ عطا کر مجھے بھی اپنی رحمت کے خزانوں سے. یا اللہ تو دیتا بہت کچھ ہے لیکن میں گنتا انہی چیزوں کو جو مجھے حاصل نہیں. میں روز گناہ کرتا ہوں اور تو چھپاتا ہے اپنی رحمت سے. میں مجبور ہوں اپنی عادت سے, یا اللہ تو مشہور ہے اپنی رحمت سے. یا اللہ جو تو نے مجھے عطا کیا وہ جو مجھے عطا نہیں کیا, اور جو مجھے دے کر لے لیا ان سب پر میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں. جو تو نے مجھے عطا کیا وہ تیری نعمت ہے, اور جو تو نے مجھے عطا نہیں کیا وہ تیری حکمت ہے, اور جو مجھے دے کر لے لیا وہ میرا امتحان ہے. یا اللہ مجھے ہر حال میں تیرا شکر ادا کرنے والا بنا. یا اللہ مجھ میں ہر عیب ہے مگر ذات ہے میری محبت خالص ہے. میرا ماضی اتنا خراب ہے, میرا ہر گناہ تیرے سامنے بے نقاب ہے. یا اللہ میرا صرف تجھ سے اتنا سوال ہے, مجھے معاف کر دے, تو رب ذوالجلال ہے. یا اللہ میری ذات کیا, میری اوقات کیا, مجھے طلب صرف تیری کرم کی. یقین تیری ذات پر ہے, لوگ تو توڑ جاتے ہیں یا چھوڑ جاتے ہیں. یا اللہ کوئی ایسا معجزہ کر دے, خود کو میرا اور مجھے اپنا کر دے, گمراہ نہ ہو جاؤں اس دنیا میں کہیں, اب جیسا تو چاہتا ہے مجھے ویسا کر دے. یا اللہ پاک جو بے اولاد ہیں ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما. یا اللہ پاک جو قرض دار ہیں میرے مولا ان کو قرضے سے نجات عطا فرما. یا اللہ پاک ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما. یا اللہ پاک میرے ماں باپ کو اپنے گھر میں بار بار اپنے زیارت نصیب فرما. یا اللہ پاک میرے ماں باپ کو, ہم سب کے ماں باپ کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما. جن کے ماں باپ اس دنیا فنی سے چلے گئے ہیں میرے مولا, ان کی قبر کی منزلیں آسان فرما, ان کی قبر پر اپنی رحمتیں عطا فرما. یا اللہ پاک جو کچھ مانگا عطا فرما, جو نہیں مانگ سکے وہ اپنے شان کے مطابق عطا فرما. یا اللہ پاک, اللہ پاک ہم سب پر اپنا کرم فرما, اللہ پاک ہم سب پر اپنا فضل فرما. اللہ پاک ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما. اللہ پاک ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما. اللہ پاک جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے میرے مولا, ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جس مقصد کے لیے دعا کے لیے کہا ہے میرے مولا, اس مقصد کو پورا فرما. اللہ پاک تو ہم سب کو پر اپنا فضل فرما, اپنا کرم فرما, ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما. ماشاءاللہ سبحان اللہ, آپ نے ویڈیو دیکھی ماشاءاللہ, آج آپ کو بہت ہی خوبصورت بہت ہی پیاری ویڈیو لگی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے عزیز و قارب کے ساتھ. آج طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی, اس وجہ سے کر کے آج ویڈیو کچھ زیادہ لمبی نہیں بنائی, آج چھوٹی سی ویڈیو بنائی ہے صرف مطاب کی اور کعبہ کی. انشاءاللہ کل آپ کو نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ ضرور ملاقات ہوگی, اور ویڈیو کل انشاءاللہ زیادہ لمبی ہوگی. انشاءاللہ اپنا خیال رکھیں اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.